عرش والے کو آکھے
ذکر
पर मन सोच नहीं, मन सोच नहीं, जिता मलाइका दे सरदार दे पर जलन लग वन उठो अखा बतूर दे बाबे दी नारायण दा आगाज हो اپنی جلدی نال مجلس پڑھنی وہ ٹائم میرا لگا گیا میزبان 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 میں سنی بتا میرے کو پڑھتا لاہور لگے کر سفر کر کے جو والا آئے وہ میزبان ہاتھی نہیں ملے نہیں چاہ پانی کیسے کچھ نہیں مہمان ٹھیک کھڑا رہا مہمان اتنا سفر کر کے گیا تو پرتا اگو پرتا پردے دے نال بیٹھ کے مہمان آ کے سدے تو میرے نال لوا مہمان آواز پہچانی آواز پہچانی میں بھول گیا پردے اندر گل تھی مہمان وہ لے جا آواز سناتی جڑا کوئی سلام دعا تھیندا رہے وہ سنان کے پہچان کے بعد مہمان آخر یہ گل نہیں بڑھتی میں ہاتھ ملاؤ میں سفر کر کے آیا میرے ہاتھ ملاؤ امتی نبولے سن تو خیر چھٹی کاٹ کاٹ دی سازاد نبولے سی درمان لکھ پردے دے اندر ہاتھ باہر آئے مہمان ہاتھ ملا لے جا سنا ہاتھ سنا واتے ہاتھ سنا واتے مدری ہری میزبان ہاتھ سارے مدری بچی ہے مدری سنا لے جا سنا
بات سناتا ہے بات نمدری سناتی ہے چھڑا بتا جائے چپ ہے لے جا سناتا ہے بات سناتا ہے مدری سناتی ہے میں ایمان اتھوں گئے کہ والا تلے فرش پر رکھے تو وہ اتھائی ستا پیا ہے مبارک سن کے علی مولا رن
مقدمہ یاد رکھے سخی مبارک تاہر کائنات کے تنی میں رنے میں مبارک دیتی رنے کیوں حسنین دباب دیداری حجوہ نال خوشتے حسنین دباب فرمائے رنہ ہی گا روان ایو جڑا آج اعلان تھا اعلان دے بدلے پر یدھی آلو کربلا دی جنگ میدان نوکر اندر بدلے تھیں اس نے بابا روئے جو جڑا اعلان تھا اعلان دے بدلے پر جتی ہارو رہا ہے صدوق کربلا دی جنگ نماز دی نہیں نماز تو نہیں پڑھی دی کے حافظ قران ہے انہوں ہی کاری ہے انہوں ہی نماز پڑھی دی پڑھی ہے جنگ ولایت دی ہے رونے کرو حسنہ ہے کہیں ذاکر عالم دے بانی دے سان لاکے نہ آئے ہکی غارت آئے کرو شریف ہے اور جتے دین کو لٹے پارے بجڑے جیویں اس آباد جاؤ کوشش کرے نہ دے بجڑے جیویں آواز چھیک نے کوشش کرے نہ عجیب عجیب لفظ سنو سیدنا دی غرب میں تو ایک کوڑ تے عذاب تو ہم آور نمکی اللہ موت دیتی نہیں جہنے بھرا کوئے نہیں جہنے بھرا کوئے نہیں جہنے بھرا کوئی نہیں وہ کچھ چار گھٹے لگے گھڑی تھے میں یہ دنیا دا تو ہم سمجھ نہیں گئی کاٹ گھڑ نہیں گئی تو کہیں کو سمجھا سی میں یہاں کہ جہاں بھرا کوئی نہ ہے جہاں بھرا کوئی نہ یوں کو چار گھنٹہ لگے چار گھنٹہ بعد جو دربار چھول لگے میں اپنی مسند دیا بیٹھے میں سار اتنی ختم تھی ہوئی تو ماں جو مسلط بیٹھے دھی سامنے آگیا کہ ماں یہ تو بھول گئی ہے سویرے دی گئی ہے یہاں کو منگر تھاک پہی ہو تو بلا داؤک ہے آکھی بن جا سیدو آکھی بن جا غالباً زیدی صاحب دا جملہ ہے او آدم بین گئی جو آئی ربی دی دی آئی سامنے مسلمان اور سامنے مسلمان سامنے صحابی مسلمان ہیں گئی دکھر یہی او آدمیان مسلمان دا حق بڑھنا او غلم بھی پیشی چلے ویرا او کوئی نام نہ ہو رہے ہیں تو مسئلے تو گھول گئے آباد ہو یا آباد ہو یا سارے بدلے جی ہیں تو سوال سدے جاؤ تو غلط بھی پیش ہی جانے نیدی باپا تازیم گوٹھ دا مسلمان آگے تو مسئلے تو گھول گئے ہیں اے دید بھرا کوئے نیم دے جڑی اچھارا بھرا مادی بھی ہیں اچھارا بھرا مادی بھی ہیں ایک ہی ماہ رمضان دی دھمی کو وہ اچھارا میرا آدھر ہے بابے آکھے بابے آکھے میرا آخری پہ میرے نال علوہ بابے بیجے سن آخری پہ میرے نال علوہ صرف شبیر دی گھڑت متھرا کے بیمی آکھے تو بابے گناس جا میں کو جو شرعہ مانا ہے آباد ہو یا فارے بجڑے لیے ہیں اسو حسنے لاؤ لیکن سمیر کو آگے بار اگتا اس وجہ کو علی جے بابے نال برے دے شرابان دا اللہ جانے شرابی ادا
تھکدے پئے ہو زیادہ نہیں میں دل اترے لگدا زیادہ نہیں ختم سال بعد قید ہو گئی اس سال بعد قید ہو گئی سوکھا نہیں اس کا ہاں جی حسین دی اپنی قسمت ہے مسلمان حسین دی مان مارے مسلمان حسین دی بہن مارے مسلمان حسین دی دین مارے سوال سنائی تو آنکھ قسمت سیدہ دی اپنے مسلمان حسین دی ماں کو مارا ہے حسین دی امینی کو مارا ہے حسین دی امینی کو مارا ہے آگر بندے آدھے جو بندے رو دے کیوں ہے این ہی اکھا مر کیوں نہیں گئے تیرے بجڑے جی میں نے تو آباد رہا ہے انہیں مومنہ دے حکم دے نوترہ رہے ہیں میں آخ سال بعد قید مک گئی ہے 120 بچے کتنی آ سوکھا نہیں سنا 120 وہ 12 ضعیف بڑھڑی بزرگ دین شام کھا گئی سی آزادی شام دی گرمی جو جیندی سی آزادی 5 دی آئی ہے وطن دے وہ آدھے اتنی کمزور ہیں سوٹی دے آسرے دے کر دے شالا باد رہو سارے بچڑے دیا 84 یتیمہ جو بچے 9 کتنے 84 جو بچے نا صرف 9 84 جو بچے نا 9 چورانسی بچے نہیں نو نو چو آٹھ دل آئے گئے نو نے بھی چو آٹھ دل زیور لائے گئے باقی کتنے پچھ گئے ٹھیک وہ سیدہ دا پوتر نائی گئے چپ کر گئے کئی دفعہ میری ماں کے زیور رہا اچھا نکلی کے آتما گیا بچی انہوں نے لائے گئے نا سلا دی میرے نہ رہا امام پر میں کیوں لے رہے اگر تم ہی اربانی کر میں کو کربلا بابے دی کمر نہیں میں کیلی میں اپنے بابے کو آجا تو پاہی سے دو جائے نماز کیا میں وہ کمر اتنا لگی تو بابا میں جو تیری دی ہے ساری آنے لائے گا آباد رہو یار آباد رہو ارے بجلے نہیں ہوئے وستے رہو میں کھائی ہی جملات کے وین شروع کرے تھا میرے بیوی پتر کو آکھیں جلدی کر دی جلدی کر دی جلدی کر دی میں چھ لوگ دے بنے ہیں پتر کو آگے جلدی کر میں چل ہوں تو رات زیادہ بھی اکھے جلدی کر میں چل ہوں تو رات زیادہ بھی اکھے میں اکھے چل ہوں تو تیری رات زیادہ کیوں ہو لے لے اکھے سما کہیں دا چل ہوں بیبی آج میں اپنے ویراد اچھا لوں اما تو کھیل لگی دی
بیوی آکھے میں رہن کتا چلا ہوں بیوی آکھے کربلا چلا ہوں میں جو چلا ہوں دا آدھی ہوں تیری رب کیوں زیادہ تھی گئی تو تو وہ کچھ روشن دن رفتے ہیں میں کچھ زندگی دی لوڑی میں این جملے آکھنا تو پہلے میں یہ صاحب ہوں کون بیبی اگر میں جو چھ لمدا دیا تو رات کیوں زیادہ رو میں اولے اولے آتا بیٹھے اما جی میرے کو تھوڑا جیا ٹائم ہوئے نا تیرے کو تھوڑا جیا ٹائم ہوئے جتنی شام میں میری اما میں ہوتا بجا ہوں تو آکے تو میں چھ لمدا نہیں رو جا آباد ہو یا آباد ہو یا پر بجنے نہیں ہے کہ دین شاہ میں دین شاہ میں جو میری گزری میر مانی میں ہوتا بجا تیرے کو ٹائم ہو ان چیلوں منائی نو جا حق پہ ہو یار بشیر ماری ترائے پا پل شام دے معروم غریب اندر قبرستان اٹھ بیٹھے بارہ لتیاں یہ جھیر جلدی ہے وہ پہلے لتی ہے یہ جھیر جلدی ہے پہلے لتی ہے میں پرے گئی ہے میری آلیہ سینہ کے دھیگ انہیں مل دی اتھو میں کیا دے بیٹھے ہی میرا کہنا الوعدہ میں آکھائی انجے دے جیسا نہ میں چھتا پانی دیتا میں چھاند بازا بڑھڑا بیرا زخمی بیرا تھکا ہویا بیرا بھیڑ دی کبرد بیٹھا نہیں سم بھیڑ دی کبرد مہانا اللہ اس کوئی وین شروع کی دست کوشش کرے نا روترے وین شروع آئے گا مسومہ بیڑ میں تیرا ممنونہ دوسری دفعہ کہ تو میں تیرا ممنون تریجی دفعہ کہ تو میں ممنون یا بھیڑ دی کبر حل گئی ہے کبر جوین ہے سجاد ورا ورا جواد میں ممنون دسا میری گیڑی گیڑی گیا اللہ ممنون ہے بیڑ دی کبر دے مطا رکھ کے بیٹا دے پہلے پہلے تو میں تیری گار دم ممنون حسن جنہ کر برائی جو کہہ دی دی گے شام چوریا دے مسلمانا دے لینے سائی کٹو دے امانی جائی ہر پردہ دار تھکی ہوئی ہو دی آئی سائی کر دی آئی تو جو میری بیڑا میں آدھے جیلی تکی ہوئی ہو دیا میں سائی نوے کر دی جتا میں بیٹھا ہوا میں نے کولوا با دیا میں آدھے میں بیڑا مرو دی کنا دے پلاری پیرا دا میں تیرے کردے کر دیا ماتم کرنا ماتم جڑا روڑا ہے میں گواری اور میرے مرونی کنا دے پرداری ہے پیر ودا میں تیرے کنے کر دیا سیادہ یو جملہ میں پیٹی آکھا ہے سیادہ دنی کے ماتم کی دے آدھے پڑی تلوکا نہیں میں آگے میں تا پڑھنا زگدہ ہوں آگے میں جو سیادہ اللہ واسدہ میں گوئے رضا کنے کس نال گرینہ میں آگے شاری کنے تا
Yeah.
I'm